अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर इंतखाबात पर स्पेशल ट्रांसमिशन देख रहे हैं और मैं हूं शाहिद मेतला। सुबह 8 बजे से 45 नशिस्तों पर पोलिंग का अमल जारी है। आज़ाद कश्मीर में 45 नशिस्तों पर इस वक्त इलेक्शन लड़ा जा रहा है। 33 सीटें ऐसी हैं जिसके इंतखाबात आज़ाद कश्मीर में हो रहे हैं और 12 नशिस्तें ऐसी हैं जिनके इंतखाबात पाकिस्तान में हो रही हैं। 2 कराची में, 2 लाहौर में, इसी तरह से मुल्क के दिगर हिस्सों में भी एक एक 2 सीट्स मौजूद हैं। तो 12 सीटें बराह रास्त पाकिस्तान से मुंतखब होंगी। इसके अलावा रवायती तौर पर यह देखा गया है कि आज़ाद कश्मीर इंतखाबात में वही जमात हुकूमत बनाती है जो मरकज यानी कि इस्लामाबाद में हुकूमत में हो। 2016 में हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून हुकूमत में थी, इसलिए आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून ने हुकूमत बनाई। 2011 में पीपल्स पार्टी थी, पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाई और उससे पहले मुस्लिम लीग काफ की पाकिस्तान में मरकज में हुकूमत थी तो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस ने हुकूमत बनाई, चूंकि उसको पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ जो है वो सपोर्ट कर रही थी। अब जो ट्रेंड देखने में आ रहा है वो यही बता रहा है कि शायद पीटीआई लीडिंग पार्टी होगी, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि एब्सोल्यूट मेजॉरिटी के साथ कोई भी पार्टी ये इंतखाबात जीत सकती है। अभी तक के ट्रेंड्स और जो डिफरेंट सर्वेज आ रहे हैं वो तो यही बता रहे हैं। अलबत्ता पीटीआई को बहुत सारे एजेस एडवांटेजेस हासिल हैं। सबसे पहला एडवांटेज तो ये है कि वो हुकूमत में है और नई जमात के तौर पर आज़ाद कश्मीर में इंतखाबात लड़ रही है, तो इसलिए बहुत सारे एनालिस्ट उसको बहुत सारे बेनिफिट्स भी दे रहे हैं। तो अब देखना होगा कि जो तब्दीली पाकिस्तान में 2018 में आई थी और आज भी 25 जुलाई है लेकिन 2021 है, 3 साल हो गए, ये तब्दीली आज़ाद कश्मीर में भी ट्रांसलेट होती है या नहीं। दावे बहरहाल जरूर किए जा रहे हैं कि ये तब्दीली आने जा रही है। अब देखना होगा कि मरियम नवाज साहिबा या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब कितना डेंट डाल सके पीटीआई को आज़ाद कश्मीर में। चूंकि पहले जब इंतखाबात अनाउंस हुए तो ऐसा लग रहा था कि पीटीआई को एब्सोल्यूट मेजॉरिटी हासिल हो सकेगी, लेकिन मरियम नवाज साहिबा ने बड़े धुआंधार जलसे किए और बड़ी अग्रेसिव भी स्पीचेस की, जिसकी वजह से ट्रेंड्स थोड़े से चेंज हुए और ये कहा जा रहा है कि वहां पे डेंट्स पड़े हैं। ऐसा पीटीआई को क्लियर मेजॉरिटी शायद ना मिल सकेगी। इस पर बात करेंगे। एक और डेवलपमेंट देखने में आ रही है आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात के हवाले से कि रवायती तौर पर यह देखा गया है कि आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात बहुत ही पीसफुल होते हैं। सियासी इख्तलाफ होता है इंतखाबात के दौरान, छोटे मोटे लड़ाई झगड़े होते हैं, लेकिन फायरिंग के इस तरह के वाकयात नहीं होते जिस तरह से आज हो रहे हैं। फौज वहां पर मौजूद है, रेंजर्स वहां पर मौजूद है, लेकिन फिर भी अमन व अमान का एक बहुत बड़ा मसला सामने आ रहा है। कोटली में फायरिंग हुई है जिसमें 2 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। बाग में भी लड़ाई झगड़े हुए हैं। सबानी एक इलाका है जहां से अली शान साहब पीटीआई के रहनुमा है, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं, जिनको सरदार तनवीर साहब सपोर्ट कर रहे हैं, वहां पर भी उन पर फायरिंग हुई है। इसी तरह से आज़ाद कश्मीर के बाकी हिस्सों में भी इसी तरह के मामला सामने आ रहे हैं। 1 घंटा अभी रह गया पोलिंग का वक्त खत्म होने में। ट्रेंड का क्या रहा ओवरऑल आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में, टर्न आउट क्या है, इन तमाम हवालों से बात करेंगे। कौन सी जमात को रिस्पॉन्सिबल ठहराया जाएगा ये जो दंगे फसाद हो रहे हैं, फायरिंग के वाकयात हो रहे हैं, जो अमन व अमान की सूरत हाल पैदा हो गई है, काफी कशीदा हो गई है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो ये दावे करते नजर आते थे कि धांधली के हवाले से मल्टी लेयर्ड सिस्टम उन्होंने इंट्रोड्यूस करवाया है, वो हमें देखने में नहीं आ रहा। चूंकि इल्जामात का सिलसिला लग गया है, एक जंग ट्विटर पर भी लड़ी जा रही है। मरियम नवाज साहबा ट्विटर पर बहुत ही मुतहरिक है आज के दिन और मुख्तलिफ ट्वीट्स कर रही हैं, वीडियोस ट्वीट कर रही हैं और तस्वीर टिकर्स को भी ट्वीट किया जा रहा है उनकी जानिब से। इसी तरह से पीटीआई के रहनुमा भी काफी मुतहरिक हुए हैं ट्विटर पर। तो यूं लग रहा है कि एक जंग, एक इलेक्शन जो है वो ट्विटर पर भी लड़ा जा रहा है। इन तमाम निकात पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ ट्रांसमिशन में रिपोर्टर्स का एक वसी नेटवर्क मौजूद है जो आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ हिस्सों में इस वक्त अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। सबसे पहले मुजफ्फराबाद चलेंगे। मुजफ्फराबाद में हमारे साथ होंगी नैयर अली। उससे पहले जो पैनलिस्ट है मेरे साथ हाफिज तारिक महमूद साहब हमें ज्वाइन करेंगे, डायरेक्टर न्यूज हैं, प्राइम टाइम स्लॉट करते हैं, प्राइम टाइम विद टीएम उनका बड़ा कामयाब शो है, 8 बजे वो न्यूज 1 पे ये शो कंडक्ट करते हैं। इसके अलावा अली मुमताज साहब सीनियर एंकर पर्सन है, वो भी हमें ज्वाइन करेंगे और वो भी अपना शो 8 बजे के स्लॉट पर वीकेंड्स पर करते हैं। नैयर अली, सबसे पहले ये बताइए कि किस हलके में मौजूद हैं, पोलिंग स्टेशन का नाम बताइए और टर्न आउट क्या रहा।
جی بالکل شاہد میتلا صاحب، میں اس وقت جو ہے وہ مظفر آباد میں جو الیکشن کمیشن کی جانب سے ایک مانیٹرنگ سیل بنایا گیا ہے اس کے باہر موجود ہوں، اور اب سے کچھ دیر قبل اسی مانیٹرنگ سیل کے باہر سے جو ہے وہ سیکرٹری الیکشن کمیشن سردار غضنفر نے جو ہے وہ بھی میڈیا سے ٹاک کی ہے، اور سارا دن ہم مختلف جو حلقے ہیں مظفر آباد کے ان میں ہمارا وزٹ رہا ہے۔ ہم نے جو ہے وہ مختلف حلقوں میں جو ہے وہ پولنگ کی سچویشن دیکھی ہے، تو جو مجموعی طور پر ایک چیز دیکھنے میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ آغاز جو ہے وہ پورے 8 بجے تقریباً ہو چکا تھا تمام حلقوں میں مظفر آباد کے، اور اس کے بعد جو ہے وہ ووٹنگ کا ملا جلا رجحان ہم نے دیکھا ہے۔ کچھ حلقوں میں جو ہے وہ ووٹنگ اتنی اچھی رہی ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ لائنیں لگی ہوئی تھی، اور کچھ حلقے ایسے تھے کہ جہاں پر دیکھنے کو لوگ جو ہیں وہ ڈھونڈنے پڑ رہے تھے کہ کچھ لوگ ہمیں نظر آئیں اور وہ ہم ان کے بارے میں رپورٹ کر سکیں کہ آیا یہاں پر جو ہے وہ کتنے لوگ ہیں۔ تو مجموعی طور پر کچھ لوگوں کی گریونسز بھی تھے، وہ بھی ہمارے سامنے آئے، لیکن جو ٹرن آؤٹ کی آپ نے بات کی ہے اس پر میں یہی کہوں گی کہ ملا جلا رجحان ہے، اور اس حوالے سے جب ہم نے سیکرٹری الیکشن کمیشن سے ابھی سوال کیا ہے تو ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ انہوں نے خیر بڑی بات کی ہے کہ ہر حلقے میں جو ہے وہ لمبی قطاروں کی خبریں آ رہی ہیں، لیکن باہر طور 2 حلقے تو ایسے ہیں جن میں جو ہے وہ پولنگ کا عمل شروع ہی نہیں ہو سکا، اور اس کی مختلف وجوہات بتائی جا رہی ہیں۔ ایک آدھ حلقہ ایسا ہے جہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ وہاں پہ مجموعی طور پر 4 ہی ووٹر ہیں، لیکن ان میں سے کوئی ایک بھی کاسٹ کرنے کے لیے نہیں آیا، تو وہاں پر جو نہیں، آپ پولنگ اسٹیشنز کی بات کر رہی ہیں، حلقوں کی نہیں؟ جی بالکل شاہد میتلا صاحب، جو حلقے ہیں وہ پولنگ سٹیشنز کو ملا کے بنتے ہیں، اور ہم نے مختلف حلقوں کی بات کی ہے کہ ہم مختلف جو آزاد کشمیر کے جو پولنگ سٹیشنز ہیں حلقوں کے اس میں ہم نے جو صورتحال دیکھی ہے وہ ہم آپ کو بتا رہے ہیں، اور آنکھوں دیکھا حال بتا رہے ہیں کہ کچھ پولنگ سٹیشنز پر جو تھی وہ قطاریں تھی لمبی اور کچھ پر نہیں بالکل تھی۔ صحیح ہے۔ اچھا نہیں، یہ بالکل ٹھیک ہو گیا۔ یہ بتائیے ٹرینڈ کیسا دیکھنے میں آیا، کون سی پارٹی آپ کو لیڈ کرتی نظر آ رہی ہے ابھی تک کے ٹرینڈ کے مطابق؟ یہاں پر مظفر آباد میں ملا جلا ٹرینڈ ہے، کہیں پر جو ہے وہ پی ٹی آئی کی اکثریت ہے، کہیں پر جو ہے وہ ہمیں نون لیگ کے بھی کافی اکثریت دکھائی دی ہے، لیکن پی ٹی آئی جو ہے وہ اس کے لوگ یہاں پر ہمیں زیادہ دکھائی دیے اور کچھ زیادہ جوش و خروش بھی دکھائی دیا۔ اس کی ایک وجہ جو بتائی جا رہی ہے یہاں پر وہ یہی ہے کہ جو یہاں کے جو لوکل لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ کیونکہ گورنمنٹ بھی ہے پی ٹی آئی کی، تو یہ ایک نیچرل ٹرن یہی ہوتا ہے کہ جو جس کی گورنمنٹ ہوتی ہے اس کو جو ہے وہ ایک ایج حاصل ہوتا ہے۔ تو یہاں پر ہم نے جو صورتحال دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ 3 جماعتیں ہیں جن میں ہم کانٹے کا مقابلہ دیکھ رہے ہیں، پیپلز پارٹی، نون لیگ اور پی ٹی آئی۔ تو کچھ جگہوں پر جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ آگے ہے، کچھ جگہوں پر نون لیگ آگے ہے، لیکن بحیثیت مجموعی جو ہے وہ مقابلہ یہاں پر دیکھنے میں آ رہا ہے، خاص طور پہ راجہ فاروق حیدر کا جو ایل اے 32 ہم جس کی ہم بات کر رہے ہیں، تو وہاں پر ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ راجہ فاروق حیدر کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کا ٹرن آؤٹ کافی اچھا ہے، ان کے حوالے سے ایک پازیٹیو خبریں، کچھ مثبت خبریں آ رہی ہیں، باہر طور جب رزلٹ آئے گا تو اس حوالے سے پتہ چلے گا، لیکن ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ان کے حلقے میں جو ہے وہ کچھ تصادم جو ہے اس کی بھی خبریں سامنے آئی ہیں۔ جی ہاں بالکل، اسی بارے میں پوچھنا چاہتا تھا۔ دیکھیں مریم اورنگزیب صاحبہ نے ایک ٹویٹ کی ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ جو پولنگ اسٹیشن 49 چکار ہے یہ ایل اے 32 میں ہی بنتا راجہ فاروق حیدر صاحب کا حلقہ ہے، وہاں پر وہ کہہ رہی ہیں کہ ہمارے پولنگ ایجنٹس کو باہر نکال دیا گیا اور رینجرز اور پی ٹی آئی کے لوگ ٹھپے لگا رہے ہیں پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو، یہ بات درست ہے؟ شاید میتلا صاحب کوئی 19 درجن سے زائد درخواستیں ہیں جو نون لیگ کی جانب سے الیکشن کمیشن کو پہنچی ہیں، اور اسی طرح سے کوئی اس سے تھوڑی سی زیادہ درخواستیں ہیں جو پیپلز پارٹی کا جو الیکشن سیل ہے وہاں سے آئی ہیں الیکشن کمیشن میں، اور 16 کے قریب مجموعی جو شکایات ہیں وہ پہنچی ہیں یہاں الیکشن کمیشن میں، اور وہ یہی شکایات ہیں کہ دھاندلی ہو رہی ہے، ہمارے پولنگ ایجنٹس کو نکالا جا رہا ہے، یا پھر یہ ہے کہ لوگوں سے چھپے لگوائے جا رہے ہیں، تو اس طرح کی شکایات سامنے آ رہی ہیں، اور جو وہاں کے جو لوکل لوگ ہیں وہ بھی اس طرح کی گریونسز کا شکار دکھائی دے رہے ہیں، لیکن مجموعی طور پر اگر میتلا صاحب میں بات کروں تو ایسی کوئی بہت بڑی چیز یہاں پر دکھائی نہیں دے رہی جس کو پوائنٹ آؤٹ کیا جا سکے، سوائے اس کے کہ جو کوٹلی میں جو افسوسناک واقعہ ہوا ہے، جو باغ میں جو ہے وہ کچھ تو مظفر آباد میں امن و امان کی صورتحال کنٹرول میں ہے نہیں، آپ یہ کہہ رہی ہیں؟
अमन व अमान की सूरत हाल मुजफ्फराबाद में कदरे बेहतर है बाकी जगहों की निस्बत, क्योंकि यहाँ पर जो हम सिक्योरिटी देख रहे हैं वो भी शायद कैपिटल होना भी एक वजह है, लेकिन यहाँ पर हम ये देख रहे हैं कि जो सिक्योरिटी की सूरत हाल है वो बाकी जगहों की निस्बत बेहतर है। कुछ इक्का दुक्का वाकयात ऐसे हुए जो मामूली तसादुम के वाकयात हैं, और वो भी जो हैं वो क्विक रिस्पांस फोर्स के जरिए जो है वो कैप्चर किए गए हैं, और यहाँ पर फोर्स की तादाद ज्यादा है तो शायद इसलिए भी जो है वो फौरी तौर पर रिस्पांस आ रहा है। लेकिन कोई ऐसा बड़ा वाकया हमने मुजफ्फराबाद में नहीं अभी देखा, तक नहीं देखा। बिल्कुल ठीक है, हैदर के जो हल्का है वहां पर आया सामने। राइट, बिल्कुल सही है। हाफिज तारिक महमूद साहब नैयर मुजफ्फराबाद में मौजूद है, अगर आप कोई सवाल करना चाहें तो। मैं तो सुबह से ही सवाल पूछ रहा हूँ मेतला साहब, अब आप पूछ लें, क्योंकि मैं तो सुबह से जब से ट्रांसमिशन शुरू हुई है और चीजें हैं नुमाइंदों से राब्ते में सूरत हाल देखें। ओवरऑल एक जो चढ़ोई वाला वाकया हुआ है, दो डेथ हुई है वहाँ पे। चौधरी यासीन साहब का भी वीडियो स्टेटमेंट भी अभी उन्होंने जारी किया, उनसे हम कोशिश भी कर रहे हैं राब्ता हो जाए, और कुछ ही देर में वो वीडियो स्टेटमेंट भी हम दिखाएंगे। वाकयात तो रूनुमा हुए हैं, लड़ाई झगड़े हुए हैं, लेकिन सच कोई ऐसा कहें सिवाय एक इस अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट के जो कि चड़ोई में हुआ कोटली के अंदर, कोई ऐसी बड़ी चीज नहीं हुई। ये पोलिंग स्टेशंस के अंदर होता रहता है, आपने देखा है यहाँ पे भी गर्मा गर्मी। अच्छा, ये सवाल, एक तो हाफिज साहब ये है कल्चर नहीं है आजाद कश्मीर का, दूसरा कुछ और भी हल्के हैं जो रिपोर्ट हो रहे हैं कि वहां पे अच्छा खासा तसादुम हुआ है। बाग 15 में भी तसादुम हुआ है, जो सरदार तनवीर साहब का हल्का है, वहां पर भी, फिर सबानी है वहां पर भी। मतलब साहब, एक तो हमें ये समझना चाहिए कि ये मुजफ्फराबाद में, मीरपुर में, बाग में, कोटली में इलेक्शन हो रहा है, टोक्यो में तो इलेक्शन हो नहीं रहा है कि लोग आएंगे एक तरीके के साथ लाइन बना के चीजें। तो ये हमारे जैसे लोग हैं, रिश्तेदारियां हैं आपकी, हमारी, सारे लोगों की, सब आपको पता है एक तरह का कल्चर है, गर्मा गर्मी होती है। मगर हुई क्यों है, असल चीज तो ये है। देखिए, 2-3 चीजें हैं जिसकी वजह से प्रॉब्लम हुई है। नैयर ने भी जिक्र किया होगा, मैंने थोड़ा सा लेट ज्वाइन किया, मेरी अभी थोड़ी देर पहले भी नैयर से बात हुई, फिर इकबाल मीर से बात हुई। 2 प्रॉब्लम हुई है। एक प्रॉब्लम हुई है कि जो इंतखाबी जो फहरिस्तें हैं उसमें लोगों के जो वोट हैं वो इधर से उधर होना, यानी एक पोलिंग स्टेशन में एक फैमिली का वोट है, बाकी लोगों का वोट किसी और पोलिंग स्टेशन पे है। वहां पे एक जो है आप समझे कि इश्तियाल भी पैदा होता है, झगड़ा भी होता है, फेवरेटिज्म की बात भी होती है कि जनाब ये फेवर की जा रही है, शायद पीपल्स पार्टी ने ये कर दिया, जहां नून का असर है वहां कहेंगे नून ने कर दिया, जहां पीटीआई का असर है वहां ये हुआ। एक इश्तियाल की वजह, झगड़े की वजह ये है। दूसरी जो है वो बाज पोलिंग स्टेशन के अंदर जो पोलिंग मटीरियल है वो बहुत देर से पहुंचा है। जो इत्तलात आई हैं वहां पे कई जगह पे पोलिंग स्टेशंस जो है ना वो वहां पोलिंग देर से शुरू हुई। वो भी आपको पता है कि जब पोलिंग डिले हो रही होती है तो 100 तरह के खदशात पैदा होते हैं, भाम पैदा होता है, उसकी वजह से भी तो 2 बुनियादी रीजन है। और तीसरी बुनियादी रीजन जो है ना वो वेदर है। मौसम इतना गर्म है कि मेहता साहब आप जो है ना जो लोग वहां पे रिपोर्टिंग कर रहे हैं, जो लोग इलेक्शन कैंपेन कर रहे हैं, जो वोट डालने जा रहे हैं, वो उनको शाबाश है। इतनी सख्त गर्मी और हब्स के अंदर ये इलेक्शन हो रहे हैं कि ये सारे फैक्टर आप मिलाएं तो ये चीजें। लेकिन ओवरऑल मैं समझूंगा कि गहमा गहमी, शोर शराबा, हल्ला गुल्ला जरूर ज्यादा हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ कि कोई बहुत ही कोई आप समझे कि इतने को खराब इलेक्शन लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से हो गए कि जिसके वजह में अच्छा, जो भी है हाफिज साहब ये जो दावा कर रही है और इल्जाम भी आयद कर रही है, जो पोलिंग मटीरियल है वो कह रहे हैं कि पीटीआई के गाड़ियों पर पहुंचा है, ये किस हद तक आपको दुरुस्त लगता है, या ये वही रिवायती सा इल्जाम है? नहीं, रिवायती सा नहीं भी है, और वो इस वजह से कि वो एक गाड़ी की फुटेज है, आपने देखी होगी, सोशल मीडिया पे वायरल हुई भी है। जी। वो शायद मरियम साहिबा ने उसको ट्वीट भी किया है। उसके अंदर भी है कि वो एक कार के अंदर से एक बैलेट बॉक्स जो है ना वो साहब लेके जा रहे हैं। अब वो पता नहीं है कि वो उन्होंने पहुंचाना था तो वो इस्तेमाल हुआ है या किसकी गलती है, इंतखाबी अमले की गलती है, कोई फेवरेटिज्म है, इसकी तहकीकात होनी चाहिए। उस एक वीडियो के अलावा कोई और ऐसी चीज नहीं आई है। इल्जाम सबने लगाया। बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी कह रही है कि जनाब जानिबदारी हो रही है, पीपल्स पार्टी भी कह रही है कि जनाब जानिबदारी हो रही है, और मुस्लिम लीग नून भी कह रही है जानिबदारी हो रही है। तीनों बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज कह रही हैं कि इंतखाबी बेकायदगियां हो रही हैं। तीनों बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज कह रही है कि जी फेवरेटिज्म हो रहा है। कोई कहता है विफाक की सरपरस्ती है, कोई कहता है कि जी इन्होंने इनके पास ताकत और जोर है उसकी वजह से सब कुछ हो रहा है, कोई कहता है जी सिटिंग गवर्नमेंट चूंकि मुस्लिम लीग नून की है लिहाजा एडमिनिस्ट्रेशन सपोर्ट कर रही है। यहां तक कि मैं आपको बताऊं कि मुझे पीटीआई के एक टॉप लीडर जो कि अभी पीएम की उसमें भी हैं,
انہوں نے کچھ چیزیں بھیجی ہیں جس میں انہوں نے کہا کہ جی کوٹلی کے اندر فاروق سکندر کی سپورٹ جو ہے وہ جو لوکل ایڈمنسٹریشن ہے وہ کر رہی ہے. تو الزام ہر طرح کے ہیں, ہر چیزیں ہیں, شور شرابہ ہے, یہ ہوتا ہے, یہ کلچر ہے ہمارا. ہم کہیں کہ جی بالکل اسموتھ ہو جائے, یہ چیز نہیں ہوگی, لیکن اوور آل ٹھیک ہے. اللہ کرے آخری چند منٹ باقی رہ گئے ہیں, 5 بجے عمومی طور پر پولنگ ختم ہو جائے گی. تو آپ کے خیال میں ویسے تو جتنا ابھی تک رپورٹ ہو رہا ہے سارا الیکشن, اس میں تو یہی دیکھنے میں آ رہا ہے کہ خاصا زیادہ تصادم نظر آ رہا ہے اور بہت سارے واقعات بھی ہوئے. تو اس کی رسپانسبلٹی اگر فکس کرنا چاہیں تو کر سکیں گے؟ کون سی جماعت پر اس کی رسپانسبلٹی فکس ہوتی ہے؟ اور یہ کوئی عدم برداشت کا کلچر زیادہ پروان چڑھنے لگا ہے؟ اس کی سب سے بڑی رسپانسبلٹی مطلب صاحب آپ پہ فکس ہوتی ہے, یعنی کہ میڈیا کے اوپر. دیکھیں کہیں پہ کسی نے ایک تھپڑ بھی مارا ہے نا, تو ہم لوگوں نے اس کے ٹکر چلا دیے ہیں کہ جی وہ تصادم ہو گیا بڑا زوردار قسم کا, اور اس کے بعد پتہ ہے اس کے آدھا گھنٹہ ہم پیٹتے رہے, نہ نمائندے کا نمبر مل رہا تھا نہ کسی اور بندے کا نمبر مل رہا تھا کہ بھئی آگے کیا ہوا. اس کے بعد آگے جو ہے نا اللہ. تو آپ مجھ پہ رسپانسبلٹی عائد کر رہے ہیں, آپ ڈائریکٹر نیوز ہیں, آپ نہ چلائیں. آپ کیوں بھائی آدھا گھنٹہ ایک ہی بات کو گھسیٹے جا رہے ہیں؟ میں آپ سے مراد یہ ہے کہ آپ سے مراد یہ ہے میری مطلب صاحب, آپ وہ جو ہے وہ دل پہ لے گئے. تو میں تو لے کر جاؤں گا نا, لوگ سمجھیں گے میں پتہ نہیں فسادی ہوں. نہیں, وہ لوگوں کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے مطلب صاحب. وہ جو ہے دیکھیں اس میں یہ کہ ہم کراچی ہے 2 کروڑ 2.5 کروڑ سے زائد آبادی کا شہر ہے. ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے کسی کو چھری لگنے کا, ہم اس کو ہائی لائٹ کر دیتے ہیں کہ جی اب وہ چاہے وہ ذاتی واقعہ کچھ ہے. انسیڈنٹ ہوئے ہیں, بے قاعدگیاں بھی ہوئی ہیں, چیزیں ہوئی ہیں. چونکہ پورے پاکستان کی میڈیا کی نظریں جو ہے وہ آزاد کشمیر کے اوپر ہیں. پورا پاکستان کا میڈیا ڈی ایس این جی سمیت, رپورٹنگ کی ٹیم سمیت ہر چیز لے کے اس وقت آزاد کشمیر کے گلی کوچے کے اندر گھوم رہا ہے. ذرا سا بھی انسیڈنٹ ہوتا ہے اس کو ہم ہائی لائٹ کر دیتے ہیں. لیکن اس کو یہ کہنا کہ یہ بہت کوئی لا اینڈ آرڈر کا بڑا مسئلہ ہو گیا, میں نہیں سمجھتا کہ لا اینڈ آرڈر کا بڑا مسئلہ ہوا. انسیڈنٹ ہوئے, نہیں ہونے چاہیے تھے. زور زبردستی ہوئی ہے, نہیں ہونی چاہیے تھی. لیکن ایسا نہیں ہے کہ دھونس دھمکی کے ذریعے سے الیکشن چھین لیا جائے. مجھے یہ نظر نہیں آتا کہ اس طرح کی کوئی صورتحال سامنے ہے. آپ نے الیکشن دیکھے نہیں ہیں یہاں کراچی میں جو ہوتے رہے, آپ نے الیکشن دیکھے نہیں ہیں جو پاکستان کے اندر جو گاؤں دیہاتوں کے اندر ہوتے ہیں. آپ وہ ذرا الیکشن دیکھیں, پورے پولنگ اسٹیشن نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن ہم تو بات کر رہے ہیں نا کہ آزاد کشمیر کا کلچر ڈیفرنٹ ہے, وہاں پہ سیاسی برداشت موجود ہے, وہاں پہ روایتی طور پر ہم نے اس طرح کے جھگڑے دیکھے نہیں ہیں, تصادم دیکھے نہیں ہیں. تبدیلی آ گئی ہے نا میتلا صاحب, تبدیلی آ گئی ہے. تو یہ اس کا کریڈٹ تبدیلی کو جاتا ہے, آپ کہہ رہے ہیں تبدیلی آ گئی ہے نا. تیسری پارٹی کودی ہے, 2 پارٹیاں تھی پہلے, مسلم کانفرنس تھی, چلیں ٹھیک ہے اب تبدیلی آ گئی ہے. شور شرابہ ہے, جتنی کمپین چلی ہے اتنی اس طریقے سے ماضی میں نہیں چلتی تھی. جتنا فوکس ہوا ہے میڈیا پہ ماضی میں اس طرح سے نہیں ہوتا تھا. جو گرما گرمی, جو زبان غلیظ اور گندی زبان استعمال ہوئی ہے, یہ بھی کبھی کلچر نہیں تھا. بہت ساری چیزیں جو چینج ہو رہی ہیں. حافظ طارق صاحب, آپ جس ویڈیو کی بات کر رہے تھے وہ ویڈیو ہمارے پاس آ گئی ہے, ہم ذرا ناظرین کو دکھانا چاہتے ہیں. میرے نہایتی محترم دوستوں بھائیوں, میں آج مجھ پہ پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ شوکت فرید نے اور ایک ریٹائرڈ کرنل ہیں فیوم, محمد فیوم, اور ایک انگلینڈ سے آئے ہوئے ہیں بیرسٹر حافظ, بیرسٹر افضل. یہ لوگ انہوں نے صبح سویرے مجھ پہ حملہ کرایا ہے. میری گاڑی جو ہے وہ چھلنی ہو گئی گولیوں سے, میں بال بچا ہوں اور میں خیریت سے ہوں اب انشاءاللہ. لیکن یہ 1 وے پولنگ جو ہے وہ یہ کروا رہے ہیں پولنگ اسٹیشن نمبر 93, 92, 93, 94, 95 اور 101 پہ. یہ پولنگ اسٹیشن جو ہے یہ انہوں نے سارے راستے بلاک کیے ہوئے ہیں. ٹریکٹر ٹرالی جو ہے وہ لگا کے, اور جب ہم وہاں گئے تو انہوں نے ہم پہ فائرنگ کی اور اس پہ کوئی پتہ نہیں کوئی ناخوشگوار واقعہ بھی ہوا. ان کی گولیوں سے جو ہے وہ کوئی لڑکوں کو گولیاں لگی ہیں. تو میری التماس ہے کہ آپ سارے اپنے اطمینان سے اپنا ووٹ پول کریں. فتح ہمیشہ آپ کو سچ کی ہوتی ہے. اور میں انتظامیہ سے پرٹیکولرلی آئی جی اور چیف سیکرٹری سے میری بات بھی ہوئی ہے فون پہ. ان سے بھی میں نے کہا ہے ڈی سی کوٹلی کو اور ایس پی کو میں نے کوئی آج دن کو 6-7 کالیں کی ہیں. ڈی آر او صاحب سے بات ہوئی ہے, ڈی آر او صاحب سے بات ہوئی ہے. میں انہوں نے بتایا کہ یہ صورتحال ہے اور یہ
جو 92, 93, 94, 101 جو ہے پولنگ بند کریں، چونکہ یہ وہاں یا ون سائڈڈ پولنگ ہو رہی ہے۔ بہرحال میں دوبارہ اپنے چیف سیکرٹری آئی جی سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں، چیف الیکشن کمیشن سے میری ذاتی طور پر بات ہوئی ہے، فرد میر جو ممبر ہیں الیکشن کمیشن کے ان سے بھی بات ہوئی ہے، اور ان کو میں نے ساری صورتحال بتائی ہے۔ یہ چودھری یاسین ہے، پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں اور 2 حلقوں سے انتخاب لڑ رہے ہیں، ایک ہے LA-10 سے اور LA-12 سے۔ تو ان پہ فائرنگ ہوئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ پہ مخالفین نے فائرنگ کی ہے اور میں بال بال بچا ہوں۔ اس طرح کا روایتی طور پر کوئی معاملہ واقعہ ماضی میں نہیں دیکھنے میں آتا تھا، لیکن اب چونکہ تبدیلی آ گئی ہے تو اشتعال انگیز بیانات اس کی وجہ ہے یا ادروائز آزاد کشمیر میں بھی پاکستان کا کلچر ٹرانسفارم ہو رہا ہے یا ٹرانسمٹ ہو رہا ہے؟ اس پر بات کریں گے، ایک چھوٹا سا بریک لیں گے اور بریک کے بعد یہ بھی بات کریں گے کہ کون سی پارٹی آج زیادہ سیٹیں لینے میں کامیاب ہو سکے گی۔ چھوٹا سا بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، اسپیشل ٹرانسمیشن کر رہے ہیں آزاد کشمیر انتخابات پر۔ حافظ طارق محمود صاحب سینئر صحافی، اینالسٹ اور ڈائریکٹر نیوز ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے ساتھ فیلڈ میں بہت سارے رپورٹرز جو کہ فیلڈ میں موجود ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ اچھا، سردار حمید صاحب ہمارے ساتھ ہیں؟ راجہ صاحب جی سردار حمید صاحب، آپ اس وقت کہاں پر موجود ہیں اور کیا پوزیشن ہے؟ کون سی پارٹی ٹرینڈ کرتی نظر آ رہی ہے؟ جی بالکل، اس وقت میں وسطی باغ میں موجود ہوں اور یہ بنیادی طور پر باغ کے 3 حلقے ہیں، جن میں ان کا 15 ہے وسطی باغ کا اور اس کے ساتھ ساتھ 16 ہے جو وہ شرقی باغ ہے، اور اسی طرح جو حلقہ 14 ہے وہ غربی باغ ہے۔ تو تینوں حلقوں میں تقریباً جو ہے وہ قدور لوگ لیڈرز موجود ہیں، اور جو غربی حلقے میں سردار عتیق احمد خان کا مقابلہ PTI کے میجر ریٹائر لطیف خلیق سے ہو رہا ہے۔ اسی طرح جو شرقی حلقہ ہے LA-16، اس میں سردار میر اکبر ہیں جو کہ حال ہی میں مسلم لیگ نون چھوڑ کر PTI میں شامل ہوئے، ان کا مقابلہ سردار قمر گرام جو کہ ایک مضبوط ترین امیدوار ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے، اور متعدد مرتبہ یہاں سے وزیر رہ چکے ہیں، اور باغ کے اندر ان کا ایک ایسوسیٹ بھی ہے۔ تو یہ مقابلہ بھی جو ہے شرقی کا یہ بھی کانٹے دار لگ رہا ہے، اور غربی کا سردار عتیق اور میجر ریٹائر لطیف خلیق کے درمیان ایک مضبوط مقابلہ ہوگا۔ لیکن بغیر جو ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں اس میں سردار عتیق کی پوزیشن مضبوط نظر آ رہی ہے، چونکہ 1970 سے لے کر جو ہے وہ مسلسل یہ نشست غربی حلقے کی مسلم کانفرنس کے پاس ہی رہی ہے، اور سردار عتیق خود اور اس سے پہلے ان کے جو مرحوم فادر تھے مجاہد اول سردار عبدالکریم خان، ان کے پاس یہ سیٹ رہی ہے۔ تو جو ان کے فالوور ہیں وہ اس حلقے میں زیادہ نظر آتے ہیں، لیکن PTI نے بھی یہ ٹرائی کی ہے اور ایک اپنے امیدوار انہوں نے میجر ریٹائر لطیف خلیق کو یہاں سے ٹکٹ دیا ہے، نامزد بھی کیا ہے اور ان کی کمپین بھی کی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان بھی باغ میں تشریف لائے تھے، اور باغ میں 3 حلقوں کا انہوں نے ایک مشترکہ جلسہ بھی یہاں پہ کیا تھا، اس کا بھی امپیکٹ جو ہے وہ PTI کو پڑا ہے، کچھ امیدوار اس سے بھی بہتر ان کی پوزیشن۔ اور LA-15 کی بات کریں، سردار تنویر ہیں، راجہ یاسین ہیں، مشتاق منہاس ہیں جو کہ جرنلسٹ بھی رہے ہیں، تو یہاں پر مقابلہ کس کس کا ہے؟ جی بنیادی طور پر ادھر جو مقابلہ ہے وہ سردار تنویر الیاس جو PTI کے امیدوار ہیں، ان کا مقابلہ جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ہو رہا ہے، اور جو مسلم لیگ نون ہے وہ اس وقت ہمیں نظر آتی ہے 4تھے نمبر پر کہہ سکتے ہیں۔ مشتاق منہاس جو ہے وہ اس وقت اس کی پوزیشن جو ہے بغیر 4تھے نمبر پر ہے، اور ان کے مقابلے میں مسلم کانفرنس کے راجہ یاسین جو ہے وہ مضبوط طور پر سامنے آئے ہیں یہاں پہ اس حلقے میں، اور پہلے بھی اس حلقے سے نشست یہ جیتتے رہے۔ یہاں کی جو برادری ہے ان کو سپورٹ کرتی ہے، راجہ یاسین کو راجپوت لوگ ہیں اور وہ ان کو زیادہ تر جو ہے وہ ووٹ انہیں کے راجپوتوں کا ملتا ہے، تو اس لحاظ سے مشتاق منہاس جو ہے وہ 4تھی پوزیشن پہ ہے اس وقت۔ پیپلز پارٹی اور بامقابلہ جو ہے وہ اس وقت PTI ہے بستی حلقے کے اندر سے ضیاء القمر جو ہے سردار قمر گرام کے صاحبزادے ہیں، وہ پیپلز پارٹی کے اس حلقے میں نامزد اور امیدوار ہیں۔ اگر ایج کی بات کی جائے، ایڈوانٹیج کس کینڈیڈیٹ کے پاس ہے؟ جی بنیادی طور پر ایڈوانٹیج اس وقت سردار تنویر الیاس جو ہے ان کی بغیر پوزیشن جو ہے وہ کافی مضبوط نظر آ رہی ہے وسطی حلقے میں، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں سے انہوں نے پچھلے دنوں کافی جو الیکٹیبل اور اس طرح کے لوگ تھے پارٹیز کے مضبوط پرانے، جس طرح عبدالرشید ترابی اور اس طرح کے لوگ تھے جن کا ایک حلقہ اثر تھا، اور 10 سے 15 ہزار ووٹ جو ہے اس حلقے سے وہ لیتے تھے، ان کو بھی اپنے حق میں انہوں نے بٹھا دیا، اور اس طرح کی دیگر جو مسلم لیگ نون کے لوگ تھے انہوں نے بھی کافی لوگ توڑے ہیں اور اپنے ساتھ ملائے ہیں۔ تو اس سے بظاہر جو ہے سردار تنویر الیاس کی پوزیشن مضبوط نظر آ رہی ہے، ان کے مقابلے میں
जो उम्मीदवार हैं वो मजबूत उस तरह से नहीं है ज़ियाउल कमर, लेकिन चूंकि सरदार कमर जमान का एक यहाँ पे अससूफ है तो दूसरे नंबर पर ये कहा जा सकता है कि उनकी पोजीशन रहेगी, क्योंकि मुश्ताक नियाज जो है वो इस वक्त चौथी पोजीशन पर नजर आ रहे हैं। तीसरे पे उम्मीदवार जो हमें नजर आ रहे हैं वो राजा यासीन। आप हमारे साथ ही हैं सरदार साहब, हमें जाहिद हुसैन राजा साहब ने भिंबर से ज्वाइन किया है। जाहिद साहब, भिंबर के अमनो अमान की सूरत हाल बताइएगा, कैसी है, टर्न आउट ओवरऑल कैसा रहा? जी बिल्कुल सर, जो भिंबर की तीनों हल्का जात की जो ओवरऑल सूरत हाल है, जिसमें हल्का L6 भिंबर 2 जो उसमें कुछ नाहशगवार वाकया आज गुजरा था, जो पीटीआई के नामजद उम्मीदवार चौधरी अली शान सोनी के जो काफिले पे मुस्लिम लीग नून के कारकुनों की तरफ से जो पथराव किया गया था। और L5 बरनाला की बात की जाए, बरनाला में जो है मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में जो है थोड़ा सा तलख कलामी की वजह से एक जो आदमी शहीद हुआ। तो बाकी जो L7 भिंबर 3 है, इसमें पुरअमन तरीके से जो सुबह से जो सिलसिला है ना वोट कास्टिंग का, वो बड़े पुरअमन तरीके से जारी था। सिक्योरिटी के जो है बाकी जो सिक्योरिटी के वाले, तो सिक्योरिटी के बहुत साथ इंतजाम थे। जो पोलिंग में वोट कास्ट करने के लिए जाते हैं उनके सेल फोन मीडिया को भी कवरेज के लिए जो हर कुछ पोलिंग स्टेशन पर रोका गया था। और जो पोलिंग स्टेशन के वोट जो कास्टिंग करा जाए तो जो देखा जाए तो बुजुर्ग बूढ़े बच्चों ने आज जो है 90% जो वोट है लोगों ने आज कास्ट किए हैं। अच्छा। और मौसम भी यहाँ का भिंबर का ये टर्न आउट आप बहुत ज्यादा बता रहे हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कह रहे थे कि 56% के करीब टर्न आउट रहेगा। जी सर, जो भिंबर के हवाले सूरत जो पिछले इलेक्शन के हवाले 2016 के हवाले से इस दफा जो है ना जो वोट कास्टिंग जो अवामी जो लोग हैं उनकी मैं बात कर रहा हूँ, भिंबर अरावल के जो है उसमें जो 90% जो है वोट कास्ट करने में लोग कामयाब हुए हैं। जो इससे 2016 के इलेक्शन से जो इस वक्त जो वोट कास्ट हुए हैं वो निस्बत ज्यादा हो गई है। अच्छा राजा साहब, ये बताइए L7 बड़ा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से कौन जीत रहे हैं? चौधरी अनवार जीत रहे हैं या तारिक फारूक जीत रहे हैं? ये जो सर L7 की जो बात है ना, L7 में बहुत सारे मसाइल थे। जो चौधरी अनवार साहब के मद्दे मुकाबला चौधरी तारिक फारूक साहब, उनकी जो सपोर्ट कर रहे हैं पीटीआई के जो सदर आजाद कश्मीर जो पीटीआई के हैं वो बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी, जिनका जो 3 से 4 हजार वोट जो L7 में है वो सपोर्ट कर रहे थे। और आखिरी दिनों तक उन्होंने बढ़ चढ़ के सपोर्ट किया, जिसपे मुख्तलिफ जो मीटिंग मुख्तलिफ जो इश्यूज पे जो चौधरी अनवार साहब ने इस चीज का इंकशाफ भी किया है, इनको रोका भी है। पार्टी क्यादत को आला क्यादत को भी उन्होंने ये मैसेज फॉरवर्ड किया कि इन्हें रोकें। तो ओवरऑल जो अगर भिंबर की तीनों हल्का की सूरत हाल में बात बताऊं तो भिंबर की जो 2 सीटें हैं वो पीटीआई की कन्फर्म है, L7 और L6। जो L6 में जो चौधरी अली शान सोनी साहब हैं वो आजाद हसीयत से भी 3 दफा जो है तो जीत चुके हैं समानी से। और जो चौधरी अनवार साहब हैं उन्होंने पिछले जो इलेक्शन में L6 में अली शान सोनी को सपोर्ट कर रहे हैं सरदार तनवीर, और अगेन बैरिस्टर सुल्तान उनके मुखालिफ जो आजाद कैंडिडेट है उसको सपोर्ट कर रहे हैं। और जो इमरान खान साहब का अभी जलसा हुआ था मीरपुर में, वहां अली शान सोनी अपने लोगों के साथ आए थे और जो आजाद कैंडिडेट हैं जिनको बैरिस्टर सुल्तान सपोर्ट कर रहे हैं वो अपने वर्करों को लेकर आए थे। तो दोनों मुखालिफ कैंडिडेट्स वहां पर भी मौजूद थे, ऐसी ही है बात? जी बिल्कुल सर, बिल्कुल आपने ठीक कहा। ये ऐसे सूरत हाल थी जो इमरान खान साहब जब 18 तारीख को भिंबर में जिन्होंने जलसा खिताब किया था उसमें इधर जो नजरियाती जो वोटर सपोर्टर हैं या जो मेरिट पे टिकटें थी वो नहीं दी गई। जो बैरिस्टर सुल्तान महमूद की जो पार्टी के जो थे उधर भिंबर में और समानी में उन दोनों को टिकट नहीं दी गई। ये जो दोनों हैं चौधरी अनवार साहब और जो चौधरी अली शान सोनी साहब हैं इनको टिकट दी गई थी वो, और लास्ट दिनों में दी गई है क्योंकि इनके कोई ना तो इन्होंने इलेक्शन कैंपेन की थी पीटीआई की, लेकिन ये मजबूत कैंडिडेट के तौर पे सामने आए। लेकिन उसके बावजूद 3 में से 2 सीटें पीटीआई जीत रही है। चलें, जाहिद हुसैन राजा साहब आपका बहुत शुक्रिया, सरदार साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। हाफिज तारिक साहब, ये आपसी इख्तलाफात पीटीआई को डेंट नहीं डालेंगे या पीटीआई अच्छी सीटें निकालने में कामयाब हो जाएगी? अब मेहता साहब ये इन्हीं सीटों पे बात कर लेते हैं जो 6 सीटों पे अभी बात हुई है ओवरऑल टोटलिटी के ऊपर। देखें, एक सीट जहां सरदार अतीक साहब और लतीफ खलीक साहब के दरमियान मुकाबला है, बाग जो गरबी की सीट है, वहां पे एज हासिल है मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के जो सरबराह हैं सरदार अतीक साहब को। और जो दूसरी सीट जिसमें आपने जिक्र किया सरदार तनवीर इलियास साहब का, तो वहां भी बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। वहां सिचुएशन ये है कि बास पोलिंग स्टेशंस के ऊपर सरदार तनवीर इलियास साहब का मुकाबला है राजा यासीन से जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के उम्मीदवार हैं। बास पोलिंग स्टेशंस ऐसे हैं जहां सरदार तनवीर इलियास का मुकाबला है ज़ियाउल कमर से जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार हैं।
صرف چند پولنگ اسٹیشن ہیں جہاں پہ مشتاق منہاج صاحب کا کچھ اثر نظر آیا، مسلم لیگ نون کا، اور بعض جگہ پہ جو اطلاعات ہیں وہ یہ کہ شاید ان کے پولنگ ایجنٹ بھی پورے نہیں تھے۔ سردار تنویر الیاس چونکہ سردار ضیاء القمر سے بھی مقابلے کی پوزیشن میں ہے، جہاں ضیاء القمر صاحب کا اسٹرانگ ہولڈ ہے، اور دوسرا اس کے ساتھ ساتھ راجہ یاسین صاحب سے بھی مقابلے کی پوزیشن میں ہے، تو اس وجہ سے جو ایج ہے، جو صورتحال ہے آن گراؤنڈ آج کی، وہ یہ لگتا ہے کہ سردار تنویر صاحب کو اس سیٹ کے اوپر ایج حاصل ہے۔ تیسری جو سیٹ ہے جو کہ بہت نامی گرامی سیاستدان ہیں سردار قمرالزمان صاحب، ان کا مقابلہ میر اکبر صاحب سے۔ میر اکبر صاحب کا بھی خاصا اثر و رسوخ ہے، وہ الیکٹیبل ہیں، وہ پی ٹی آئی کے اندر شامل ہوئے ہیں۔ سردار قمرالزمان صاحب اس عمر میں بھی انہوں نے آج کوئی لگ بھگ 1 درجن سے زائد پولنگ اسٹیشن کا وزٹ کیا ہے۔ کانٹے کے مقابلے کی بات ہو رہی ہے، لیکن اگر میں باغ کی اوور آل صورتحال لگاؤں ایک اندازے کی بنیاد پہ، تو مجھے لگتا ہے کہ 2 سیٹیں باغ سے پاکستان تحریک انصاف یعنی سردار تنویر الیاس اور سردار میر اکبر، اور تیسری سیٹ سردار عتیق احمد خان۔ تو باغ کے اندر جو حکومتی پلڑا ہے وہ مجھے بھاری نظر آتا ہے۔ اور بھمبر کی بات کریں تو اب آپ آ جائیں بھمبر کی صورتحال کے اوپر۔ بھمبر میں ایک سیٹ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی بالکل کلیئر مجھے نظر آ رہی ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ وہاں پہ ان کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی، اور وہ حلقہ ہے علی شان سونی صاحب کا، کیونکہ علی شان سونی صاحب کا خود اپنا اثر و رسوخ بھی ہے، وہ آزاد حیثیت میں جیتتے رہے، اور وہ بھی اس علاقے کے الیکٹیبل جو ہے تصور کیے جاتے ہیں، شمار کیے جاتے ہیں۔ تو علی شان سونی صاحب کے پاس اب پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ بھی ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ اس سیٹ کے اندر ان کو کوئی پرابلم ہوگی۔ تو یہ سیٹ پاکستان تحریک انصاف کی مجھے لگتا ہے کہ بھمبر سے ہوگی۔ اب باقی رہ گئے 2 سیٹ۔ جو دوسرا حلقہ جو کہ بہت نظریں ہیں جس حلقے کے اوپر، وہ ہے چودھری انوار الحق بمقابلہ چودھری طارق فاروق۔ میں دونوں کینڈیڈیٹ سے ملا ہوں، میں حلقے میں نے وزٹ کیا ہے، انوار صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے، مجھے چودھری طارق فاروق صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے۔ انوار صاحب نے جو بیرسٹر سلطان صاحب کے حوالے سے جو کلمات ادا کیے وہ ہم نے آن ایئر بھی کیے۔ یہ زاہد نے بالکل ٹھیک کہا کہ بیرسٹر سلطان کا جو برادری کا ووٹ ہے وہ چودھری طارق فاروق، اور چودھری طارق فاروق سینئر منسٹر رہے ہیں کلمات کہلوانے میں، تو آپ بہت ماہر ہیں حافظ صاحب۔ چودھری طارق فاروق صاحب جو ہے وہ سینئر منسٹر رہے ہیں، حلقے میں انہوں نے کام بھی بہت کیا ہے۔ جب الیکشن کمپین میں نے ان کی خود دیکھی جس طریقے سے وہ جا رہے تھے لوگوں میں، تو یہ بہت ایسا نہیں ہے کہ چودھری انوار الحق کو بڑی آسانی کے ساتھ جیت جائیں گے۔ یہاں پہ اپسیٹ بھی ہو سکتا ہے، اور اپسیٹ کہہ لیں یا یہ کہیں کہ چودھری طارق فاروق صاحب کو انوار الحق صاحب کا نام بڑا ہے، ان کو کنسیڈر کیا جانے لگا کسی بڑی پوزیشن کی وجہ سے، بیرسٹر سلطان اور سردار تنویر کے جھگڑے کی وجہ سے، لیکن یہاں اگر چودھری طارق فاروق صاحب جیت جاتے ہیں تو کوئی اچھمبے کی بات نہیں ہوگی۔ جو تیسرا حلقہ ہے وہاں پہ بھی بڑی انٹرسٹنگ سچویشن ہے، اور وہاں سچویشن یہ ہے کہ وہاں پہ پی ٹی آئی جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ کوئی بہت اچھی پوزیشن میں ہے، نہ پیپلز پارٹی جہاں سے چودھری پرویز LA5 کی بات کر رہے ہیں آپ؟ جی میں اس کی بات کر رہا ہوں۔ وہاں مسلم کانفرنس کے جو شفیق جلال صاحب ہیں، یہ ایکچوئل میں مسلم کانفرنس کے صدر ہیں وہاں پہ آزاد جموں کشمیر کے، ان کا مقابلہ ہے، اور وہاں مسلم لیگ نون کے جو کینڈیڈیٹ ہیں کرنل ریٹائرڈ وقار صاحب، انہوں نے بھی کافی جو ہے وہ سخت کمپٹیشن جو ہے وہ دیا ہے، تو یہاں پہ بھی کوئی اچھا کی بات نہیں ہوگی۔ حافظ صاحب ٹائم ختم ہو گیا ہے، نیوز بریک کا وقت ہے۔ نیوز بریک کے بعد 7 بجے غریدہ فاروقی صاحب ٹرانسمیشن کو ہوسٹ کریں گی، ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری رہے گا۔ آپ نیوز 1 کے ساتھ جڑے رہیے، 7 بجے ملتے ہیں، اللہ حافظ۔